अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल हैं उसमें सबसे पहले है 23 मई को इमरान खान साहब दोबारा सुप्रीम कोर्ट में वीडियो लिंक से खिताब करेंगे और तमाम अहले यूथ उसको लाइव देखेंगे और बड़े ज़बरदस्त चौके छक्के लगेंगे। इस पर गुफ्तगू होगी। हमाद अदर साहब और मुराद सईद मर्द अव्वल को बाहर आने की इमरान खान साहब ने इजाज़त दे दी है और उमर यूब साहब ने जेल मुलाकात के बाद क्या बातें की हैं उस पर भी बात करेंगे। मौलाना साहब के साथ डील चल रही थी, उस डील का क्या बना, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और आखिर में साइफर केस के हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा कि वो साइफर केस की किधर पहुँच गया है, क्या उसके नतीजे आने वाले हैं। तो सबसे पहले 30 मई को दोबारा सुप्रीम कोर्ट में वो हेयरिंग है। जिस तरह पहले इमरान खान साहब की तस्वीर लीक हुई थी तो बड़े इन्होंने पर साइन ऑफ रिलीफ पूरी दुनिया में जी ब्लू शर्ट इमरान खान साहब, तहलका मच गया। मैं कहता गवर्नमेंट हिल गई, इतनी उसकी पावर थी तस्वीर की। अब इमरान खान साहब ने खिताब करना और खिताब भी उम्मत मुसलमा का लीडर जेल से बैठ के कर रहा है, तो बड़ा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कौम यूथ की तरफ से कि उन्होंने लताड़ देना, सबको चौके छक्के लगने हैं, बाउंसर आने हैं। मेरी जो खबर है कि इमरान खान साहब को बिल्कुल मौका दिया जाएगा क्योंकि वो इस केस के रिस्पोंडेंट है। उन्होंने खुद दरख्वास्त दी हुई है कि मैं वकील भी हूँ, मैं वकालत भी करूँगा इस केस की। हालांकि उनकी मामलत के लिए जनाब हारिस, ख्वाजा हारिस मौजूद हैं, लेकिन वो कहते मैंने खुद भी रिस्पोंड करना है क्योंकि ये मैंने केस इस अदालत में दायर किया था। अच्छा, केस क्या है कि नैब के जो 90 दिन का कानून है एक, कि आप जिसको मर्जी पकड़ के उठा के फेंक दें और 90 दिन तक उसकी बेल नहीं हो सकती किसी भी अदालत से। इंक्वायरी चलेगी, 90 दिन के बाद आप उसको अदालत में पेश करेंगे और अदालत उसको जुडिशल करे या जमानत दे वो अदालत पे। लेकिन 90 दिन के अंदर आप इस बंदे को आप कुछ कर ही नहीं सकते, छुड़ा ही नहीं सकते कि नैब ने पकड़ लिया। इस केस इस तरह की शिकें जो है वो गवर्नमेंट ने ख़त्म की, पीडीएम की गवर्नमेंट ने, और इमरान खान साहब ने इस पर जाके अदालत में चले गए कि ये तो बड़ी ज्यादती की है, नैब को इन्होंने चेंज क्यों किया, ये तो रिलीफ लेने के लिए किया। अब इमरान खान साहब ने उसके हक में दलाइल देने हैं। अगर तो ये कहते हैं ठीक है ये कानून वापस रिवर्स किया जाए तो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा पीटीआई के लोग ही नैब के ज़रिए अंदर होंगे, जितने इनके खिलाफ केसेस हैं करप्शन के, एक्चुअल केसेस हैं। ये वो बोले नहीं है कि 90 दिन पकड़ लो और बाद में छोड़ दो जिस तरह नून लीग के साथ हुआ है। एक्चुअल केसेस हैं इनके ऊपर करप्शन के। तो फिर तो इमरान खान साहब नैब के चक्कर लगाते रहेंगे। बहरहाल अब देखते हैं इमरान खान साहब क्या वकालत करते हैं और इसमें क्या लताड़ते हैं। इनको सिर्फ टू दी केस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करने की इजाज़त होगी अगर दी गई, इसके अलावा वो कोई तकरीर नहीं कर सकते। ये थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट होगी पीटीआई के लोगों को इस व्लॉग के थ्रू, थोड़ी बर्दाश्त कर लें। अब ये फैक्चुअल बात है, तकरीर नहीं कर सकेंगे, को आर्मी चीफ को लान तान नहीं करेंगे, नवाज शरीफ मरियम की बातें नहीं कर सकेंगे, लेकिन एक केस के हवाले से वो बात करेंगे, जो उनके दलाइल हैं वो सुने जाएंगे, उसके बाद उनका माइक बंद कर दिया जाएगा। अब एक और कंट्रोवर्सी शुरू हुई है कि तस्वीर से इतनी थरथल्ली पच गई पूरे सोशल मीडिया पर, तो अगर खान जोन सा वो तकरीर करेगा तो क्या हाल होगा। वो शहर बानो शाहमूद कुरैशी साहब की बेटी हैं, काबिल इज़्ज़त है मेरे लिए, लेकिन उन्होंने भी एक लतीफ़ा छोड़ा है। उनका ये देख सुने ज़रा। दर्जा हरारत पता क्यों बद है? कल सारे पाकिस्तान एक झलक दिखी है एक इंसान दी, भला कौन कहती झलक दिखी है, कहती आज तो चार दी एक झलक दिखी है तो इतना दर्जा हरारत बद गया है। तो जेड़े वेले ओ बहर आ गया तो वो तो पता है क्या थी सी। अच्छा, ये मैडम कह रही हैं कि सराइकी में किसी अपने मुल्तान के इलाके में कोई पब्लिक गैदरिंग है, कोई मीटिंग कर रही है, उसमें कह रही हैं कि वो जो दर्जा हरारत क्यों बढ़ा हुआ है, टेम्परेचर क्यों। अब पाकिस्तान के जो साउथ पंजाब भी है वैसे भी गर्म इलाके हैं, 40-50 तक टेम्परेचर वहाँ पे चला गया। और ये कह रही है जो इमरान खान साहब की तस्वीर बाहर आई है ना, उससे टेम्परेचर ये बढ़ गया। तो पढ़ी लिखी हैं,
میں تو ان کی بڑی عزت کرتا تھا, بڑا اچھا انہوں نے ڈیفینڈ کیا پی ٹی آئی کو, لیکن یہ باتیں یہ جاہلوں کو سنانے کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن بادشاہ لوگوں کو یہ چیزیں ڈائجسٹ نہیں ہوتی, تو اس لیے میں نے یہ کلپ اسپیشلی سنایا آپ لوگوں کو بھی کہ یہ مائنڈ سیٹ ہے, یہ لوگوں کو اس طرح بیوقوف بنا رہے ہیں. اگر وہ باہر آ جائے گا پھر تو قیامت آ جائے گی, وہ اندر ہی رہنے دو. یہ پھر پاکستان کے لوگوں کے مفاد کی خاطر اس کو اندر رکھیں. اگر یہ لاجک ہے, ایک تصویر سے ٹمپریچر ہائی ہو گیا پورے پاکستان کا, تو باہر آئے گا تو پھر کیا ہوگا. اب تقریر کر دی تو زلزلے نہ آ جائیں, اور پیچھے بچہ رو رہا ہے. جب یہ بات وہ کر رہی ہے, بچے کی چیخیں نکل رہی ہیں اس جگہ پر کہ یہ کیا بات کرنے لگی ہے. خدا کا خوف کرو یار, کوئی لوجک تو ٹھیک دے دو. عمران خان ہے نعوذ باللہ, کوئی وہ دجال تھوڑی ہے کہ جس سے تھرتلی پڑ جائے گی, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تقریر گورنمنٹ کو اس سے لینا دینا ہی کوئی نہیں, وہ جو مرضی کرے یار, تقریر کرے, وہ عدالت کا اور ان کا معاملہ ہے. گورنمنٹ تو اس میں فریق ہی نہیں ہے. یہ ایسے ہی زبردستی ایک تھرتلی ڈالی ہوئی ہے کہ جی عمران خان کی بڑی تصویر کی بڑی یار تھرتلی پڑی ہے. گورنمنٹ کو پاکستان ہل گیا, اسٹاک مارکیٹ ہل جائے گی, اور پاکستان پتہ نہیں کیا ہو. اب 30 مئی کے بعد کی بھی پلاننگ شروع ہو گئی ہے, جون جولائی کی. جون میں کیونکہ بجٹ آنا ہے, اور بجٹ کے بعد اوبویسلی جو باتیں نکل رہی ہیں کہ مہنگائی ہوگی, ٹیکسز لگیں گے, IMF کی اسٹرکٹ کنڈیشنز آ رہی ہیں, اور مہنگائی کا ایک نیا طوفان آئے گا. یہ فیکچول بات ہے. اب اس کو پی ٹی آئی نے کیش آؤٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم پروٹیسٹ کریں گے اور ہم ملک کے احتجاج کریں گے, اور ہم نے گورنمنٹ کو چلنے نہیں دینا. اور اسی بنا پر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اس موقع کا فائدہ اٹھائیں, اور اس نازک جو مرحلہ آنا ہے پاکستان کی اکانومی کا, اس کو کیش آؤٹ کریں, اس پہ احتجاج کریں, گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دیں, اور تاکہ ہم اس گورنمنٹ کو اور پاکستان کی اکانومی کو چلنے نہ دیں. کسی طرح اس میں دراڑ آئے, انسٹیبلٹی آئے, لوگوں کو ہم پرووک کریں, تشدد ہو, ملک ٹوٹنے کی باتیں دوبارہ ہوں, تقریریں ہوں, لعن طعن ہوں. اور یہ پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے. تو اب اس کی بھی تیاری ہو رہی ہے کہ انہوں نے یہ ڈھونڈ رہے تھے کہ موقع ایسا ہے جس میں ہم اپنے اسٹوک کھیلیں. اب وہ موقع آ رہا ہے, تو اب دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں. یہ ان کی پلاننگ ہے. آج عمر ایوب صاحب ملاقات کر کے آئے ہیں عمران خان صاحب سے. وہ باہر آتے ہی انہوں نے کہا ہے کہ خبردار اگر مرد اول مراد سعید کو کسی نے پکڑا, خبردار جناب اسلم اقبال صاحب پنجاب کے لیڈر ہیں, ان کو کسی نے پکڑا, وہ بندہ ابھی تک اوتھ نہیں لے سکا اسلم اقبال. معاد اظہر صاحب تو کل منہ دکھائی کر کے بھاگ گئے اور دوبارہ نظر ہی نہیں آئے, دوبارہ پشاور چلے گئے اور کہہ رہے ہیں میں انٹرم بیل لوں گا. ایک اور ٹیکنیکل پوائنٹ ہے ادھر کہ حماد اظہر صاحب راہداری ضمانت پشاور ہائی کورٹ سے ایک دفعہ لے چکے ہیں. آپ دوبارہ نہیں لے سکتے راہداری ضمانت جب ایک دفعہ آپ کو آلریڈی دی گئی ہو. اب ان کو پنجاب آنا پڑے گا, ان کو گرفتاری سے ڈر ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ پرویز الہی صاحب کل باہر آ گئے ہیں, تو ان کو تھرتلی پڑ گئی ہے کہ یہ پنجاب کہیں پرویز الہی کے ہاتھ میں نہ چلے جائے, تو کل یہ نمودار ہو گئے ہیں. اور مزے کی بات بتاؤں کہ کل میں نے آپ کو اپنے ولاگ میں بتایا تھا کہ پرویز الہی صاحب ڈیل کر کے آئے ہیں. انہوں نے جو ٹویٹ کی وہ انہوں نے ڈیلیٹ کر دی ہے. اس میں محسن نقوی کا ذکر کیا, چودھری شجاعت صاحب کا ذکر کیا, عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی کا بھی ذکر کیا. وہ ٹویٹ ان کی ڈیلیٹ ہو گئی ہے. تو میری بات آہستہ آہستہ یہ ٹیکس ڈیز آپ کو پتہ لگے گا یہ ڈیل کیا تھی. جب جناب پرویز الہی صاحب ایکٹیو ہوئے, انہوں نے کوشش کی سیاست کرنے کی, تو جیل اور پولیس دور نہیں ہے ان سے, بہت قریب ہے. انہوں نے پھر اندر ہو جانا. ان کو شاید اندازہ ہے اس چیز کا, اس لیے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر گئے ہیں. اب دیکھیں آگے ہوتا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں یہ بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہونی ہے. فی الحال پرویز الہی صاحب کسی سے ملاقات نہیں کر رہے, چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ کب وہ باہر آتے ہیں اور کیا ٹون یوز کرتے ہیں, اسے پتہ چل جائے گا کہ کیا ڈیل ہوئی ہے. آج کی جو دوسری خبر ہے وہ جناب مرد اول مراد سعید صاحب نے بھی اب باہر آنا ہے, اور اسلم اقبال صاحب نے بھی آنا ہے. یہ بار بار کہہ رہے ہیں
کہ وہ ان کو عمران خان صاحب نے کہا کہ خبردار ان کو کسی نے گرفتار کیا تو آپ پہلے ریاست کو دھمکی کم دیں، پہلے ان کو باہر نکالیں. وہ پاکستان کے آئین کے مطابق ملزم ہے، ان کے اوپر مقدمے ہیں، ان کو عدالتوں میں پیش ہونا، اپنے آپ کو سرنڈر کریں، عدالتوں سے بیل لے، جس طرح آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے لیے ہیں یا پشاور سے لیے ہیں. اب پنجاب کی عدالتوں میں آپ کو پیش ہونا پڑے گا جب تک، اور اس کے لیے آپ کی گرفتاری ضروری ہے، آپ کو سرنڈر کرنا پڑے گا. اتنی تو قربانی دینی پڑے گی یہ آئین اور قانون کے لیے. آپ روح پوش ہیں اور انڈر گراؤنڈ ہوئے ہوئے ہیں، اور جب آپ کا دل کرتا آپ آ جاتے ہیں، پھر بھاگ جاتے ہیں. تو تھوڑی سی ہمت شو کریں، اگر حقیقی آزادی کی لڑائی لڑنی ہے اور آپ اتنے ڈرپوک بنے ہوئے آئیں اور لڑیں، مقابلہ کریں. اور جناب تیسری خبر جو ہے وہ آج کی، یہ مولانا صاحب کے ساتھ ان کا جو ایک نیچرل الائنس بنا ہے تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے، اس میں کچھ دراڑیں آ گئی ہیں. اچھا، جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی تھی تب نواز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی نے مولانا صاحب کو آگے کیا تھا اور وہ لیڈ کر رہے تھے. اب اس تحریک میں بھی تحفظ آئین پاکستان میں حالانکہ دو بڑی جماعتیں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی، انہوں نے ان کو آگے کیا. اب یہاں پہ مولانا کا مسئلہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی ان کو لیڈ نہیں دیکھنا نہیں چاہتی، وہ بس عمران خان صاحب چاہتے ہیں ان کی پارٹی لیڈ کرے. اور ان کے جو لوگ جا کے مولانا صاحب سے بات کر رہے ہیں، کوئی ڈیل بن نہیں رہی. ایک اور پرابلم بھی ہے کہ پہلے جو پی ٹی آئی جس طرح جماعتوں سے ڈیل کرتی تھی، اس میں کوئی نہ کوئی معاونت ہوتی تھی، ان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی نہ کوئی نمائندگا ہوتا تھا، کوئی دلال ہوتا تھا جو ان کی ڈیل کرواتا تھا. جس طرح طاہر القادری صاحب، چودھری صاحب اور ایم کیو ایم، باقی اس طرح کی جتنی جماعتیں، جماعت اسلامی، جب بھی یہ ڈیل کرتے تھے، یہ پولیٹیکل لوگ نہیں ہیں، ان کے لیے کوئی دلال ہوتا تھا جو ڈیل کرواتا تھا، پھر یہ ڈیل ہوتی تھی وہ فائنل. تو اس مرتبہ وہ سہولت میسر نہیں ہے عمران خان صاحب کو، تو وہ اب ان کو خود پولیٹیکل ڈائلاگ کرنے پڑ رہے ہیں اور وہ بات کوئی ان کی سن نہیں رہا. آبویسلی مولانا صاحب چاہتے ہیں کہ وہ لیڈ کریں، اور اگر مولانا صاحب لیڈ کریں گے تو عمران خان صاحب کو پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا، محمود اچکزئی صاحب کو پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا، اور مولانا جو کہیں گے وہ کرنا پڑے گا. اور اس چیز پہ پی ٹی آئی تیار نہیں ہے، اور پی ٹی آئی کا کوئی پتہ نہیں ہے، وہ مان بھی لے بعد میں پھر مکر جائے. تو مولانا صاحب ان پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے. کل ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی، یہ عمر ایوب صاحب بھی گئے، اسد کیسر بھی گئے مولانا ملنے. اس کے بعد جو پریس کانفرنس ہوئی اس میں انہوں نے یہی کہا کہ تسی اپنے لاوے تو اسی اپنے لاوے، یعنی کہ اللہ حافظ. تو آئین کی بات کی کہ آئین پر عمل ہونا چاہیے. اچھا، مولانا صاحب کا جو کیس ہے نا وہ بڑا دلچسپ ہے. تحفظ آئین پاکستان کی جو بات کر رہے ہیں، لیڈ کر رہے ہیں، پروٹیسٹ کریں گے، ان کا جو سارا مدعا ہے وہ کے پی کے حوالے سے کہ ان کا الیکشن چوری ہوا، اور کے پی میں اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت ہے. اب مولانا صاحب نے کے پی میں اپنا مینڈیٹ واپس لینا ہے تو پی ٹی آئی کے ساتھ وہ کس طرح مل کر یہ تحریک چلائیں گے. تھوڑی سی کنٹرڈکشن بھی ہے. مولانا صاحب اسی لیے چاہتے ہیں کہ وہ لیڈ کریں اور وہ پھر بتائیں گے کہ ٹی آر اوز کیا ہوں گے اس تحریک کے. اور جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس کو مولانا صاحب ایک پولیٹیکل بندے ہیں، ان سے بات چیت کرنے میں کوئی ان کو مسئلہ نہیں ہے، اور وہ ہینڈل بھی کر لیں گے. پھر عمران خان صاحب اس کو مانیں گے. یہ بھی ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہو جانی ہے اگر مولانا صاحب نے لیڈ کیا. اور میرے خیال میں اگر مولانا صاحب لیڈ کرتے ہیں تو عمران خان صاحب بالکل ڈی ویلیو ہو جائیں گے، اور مولانا صاحب نے کوئی نہ کوئی ڈیل طے کر لینی ہے گورنمنٹ کے ساتھ. ان کے کوئی مذاکرات ہو جانے ہیں کیونکہ وہ پولیٹیکل بندے ہیں، پاکستان کے اور پاکستان کی اکانومی کو وہ سمجھتے ہیں، اور میاں صاحب کے ساتھ ان کے درینہ تعلقات بھی ہیں، ذاتی تعلق بھی ہے. تو کہیں نہ کہیں ڈیل ہو جائے گی. پھر عمران خان صاحب کدھر کھڑے ہوں گے؟ تو ان کا نیچرل الائنس نہیں بن رہا، بیچ میں کوئی معاونت کرنے والا بھی نہیں ہے کیونکہ یہ نیچرل ہے. اب وہ احتجاج وہ پہلے والے تھوڑی ہیں جو جس طرح پہلے ان کو اسٹیبلشمنٹ کی ایکسپورٹ ہوتی تھی اور ان کو لایا جاتا تھا اور یہ بڑے مزے سے ڈانس پارٹی کرتے تھے اور چلے جاتے تھے میڈیا پہ، بلے بلے سوشل میڈیا پہ احتجاج ہوا، یہ ہوا. اب تو ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے. کوئی پیمرا نے اتنی سخت وہ نوٹسز نکالے ہوئے ہیں کہ جو اب الیکشن کی کاروائی ہے وہ بھی نہیں آپ کر سکتے، اس کے ٹریگر بھی نہیں چلا سکتے. آج پی ایف یو جے نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دے دی ہے پیمرا کے خلاف. لیٹ سی کیا ڈیسیژن آتا ہے. یہ عدالتوں نے فیصلے کرنے. اب
जो भी होना पाकिस्तान में अदालतें करेंगी, हुकूमत ने क्या करना है क्या नहीं करना। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में सब कुछ जायज़ था। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में नवाज शरीफ का नाम, मरीम नवाज का, फिर फायद ईसा साहब की तकरीर, बिल्कुल इजाज़त नहीं थी। आज वही चीज़ें ये मांग रहे हैं और इनको लग रहा है कि ये ज्यादती हो रही है। जब वो खुद हुक्मरान होते हैं तब इनको नॉर्मल लगती है। आज का जो आखिरी खबर है वो है इद्दत केस के हवाले से और साइफर के हवाले से। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आज दलाइल मुकम्मल हुए हैं। उस्मान गिल साहब जो खावर मनिका के वकील थे वो आउट ऑफ कंट्री थे। अदालत ने उनको कहा 1 बजे तक आएँ, वो नहीं आए। वीडियो लिंक के ज़रिए कहा नहीं आए। जो शाहरुख अर्जुमन साहब थे वो बड़े जल्दी में थे, वो चाहते थे इस केस को फाइनलाइज किया जाए और दलाइल सुने गए हुकूमती वकील के, प्रोसिक्यूटर्स के, फिर जो जनाब पीटीआई के जो बुशरा बीबी के वकील थे उनके सुने गए दलाइल। केस का फैसला महफूज हो गया। कब सुनाया जाता है ये पता नहीं, कोई शॉर्ट नोटिस नहीं आया। साइफर के हवाले से भी आज बड़ी इंपॉर्टेंट केस था, सलमान सफदर साहब ने दलाइल दिए। अच्छा, इसमें जो पीटीआई प्रोपेगेंडा कर रही है ना, फिर वही कि जी साइफर मान लिया गया अदालत में और इमरान खान साहब के जो कंटेंट है उसको भी मान लिया गया है कि साइफर वाकई हकीकत है, वहाँ से आया है, हुकूमत गिरी है, फलाना टमकाना। अच्छा, यहाँ पे पीटीआई ट्विस्ट करती है हमेशा। अब मैंने पिछले दिनों कल ये वीडियो देखी कि अली अमीन गंडापुर साहब टूटी भजी इंग्लिश बोल रहे हैं कि इस USAID वी आर प्राउड नेशन एंड वी डोंट वांट एड, वी कॉल AID समथिंग, इस तरह का वो क्लिप था। उनसे USAID वालों से एड भी ले रहे हैं और साथ कह रहे हैं कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा मैं USAID को, मैं USAID बोलूँगा। हम प्राउड नेशन है, हमें अच्छा नहीं लगता एड लेते, बड़ी खुददार कौम है, और उसी से एड ले रहे हैं US वालों से। अच्छा, अमेरिका के खिलाफ साइफर आया, अमेरिका ने भेजा, इमरान की गवर्नमेंट गिराई, लेकिन अमेरिका से ही मुज़ाकरात कर रहे हैं। अमेरिका के सेनेटर्स को यूज़ करके कह रहे हैं कि वो इंटरवीन करें। आर्मी गद्दार है, आर्मी ने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, इमरान खान को पकड़ा, बेड़ा गर्क किया पाकिस्तान का। उसी से बात करनी है इमरान खान साहब ने, वो समझ नहीं आ रही इमरान खान साहब की पॉलिसी क्या है। बहरहाल साइफर का जो केस है वो एक डिप्लोमेटिक कंडक्ट के हवाले से कि उस साइफर को इन्होंने मिसयूज़ किया, उसको कह ले डी कोड किया, उसको गायब कर दिया। वो डॉक्यूमेंट एक्चुअल किधर है, इमरान खान साहब ने जेल से लहराया, लेकिन वो कहते वो है ही नहीं था, वो तो इनका वो राशन कार्ड का पन्ना था जो उन्होंने हिलाया, वो तो कुछ और था। तो अब इमरान खान साहब उससे मुकर गए हैं। पहले कहते कि उन्होंने गिराया, अब कहते हैं कि हमारी अमेरिका ने गवर्नमेंट गिराई है और वो साइफर हकीकत है। साइफर से किसी ने इनकार नहीं किया, आपने उसको गवाया। इस चीज़ का केस है, वो किधर गवाया, उसको डी कोड किस, अगर वो इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक लैंग्वेज है, उसके कोड होते हैं, अगर वो पब्लिक हो जाए पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को ख़तरा है। तो इस तरह की चीज़ों को ये ट्विस्ट करते हैं और कहते हैं साइफर मान लिया, ये है वो है, लेकिन फिर भी आप अमेरिका को ही कह रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट को बचाएं, मुझे बाहर निकालें, इस इलेक्शन को ना माने। IMF को खाते लिख रहे हैं, अमेरिका को कह रहे हैं IMF पे दबाव डालें, इनको कर्जा ना दें, ये मुल्क चलना नहीं चाहिए क्योंकि मैं जेल में हूँ। तो ये उम्मत मुसलमान के लीडर का ये हाल है, कभी अमेरिका से डर जाता है, कभी अमेरिका को ही कहता है कि मुझे बचाओ। बहरहाल ये केस अभी इन प्रोसेस है, देखते हैं कि इसका क्या निकलता है। इसमें अगर शाह महमूद कुरैशी साहब की बेल हो भी जाए, इमरान खान साहब की भी हो जाए, लेकिन फिर भी उन्होंने रहना जेल में ही है, क्योंकि इनके ऊपर और बड़े मुकदमे हैं जिन पे गिरफ्तारियां होनी है। 23 अभी 9 मई के केस कोई भी नहीं इनके ऊपर अभी लगा, अभी वो भी लगने हैं। ये भी मैं आपको बता दूं कि अभी मजीद इमरान खान साहब के इश्क के इम्तिहान है। तो ये मत समझे कि अदालतें आपको बरी कर देंगी तो आप बाहर आ जाएंगे और आप खुल्लम खुला फिरेंगे। ये भी आपका ट्रायल पीरियड अभी शुरू ही नहीं हुआ। परवेज लाई का ट्रायल पीरियड शुरू हो गया कि वो किस तरह बिहेव करता है। अच्छा बच्चा बनेगा बाहर रहेगा, नहीं बनेगा दोबारा अंदर है। फवाद चौधरी को भी इसी तरह उन्होंने निकाल के डाल अंदर किया, फिर दोबारा चुप करके वो बैठा हुआ।
तो इसीलिए जो लोग ट्रायल पीरियड में सही बिहेव करेंगे वो बाहर रहेंगे, वरना उनको अंदर डाल दिए जाएंगे। ये था आज का व्लॉग। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें। बहुत शुक्रिया।